ہزاروں سے اعلیٰ، ہزاروں سے اعلیٰ، ہزاروں سے اعلیٰ ہمارا رضا ہے، ہزاروں سے اعلیٰ ہمارا رضا ہے، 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 ہزاروں میں یکتا ہمارا رضا ہے، ہزاروں میں یکتا ہمارا رضا ہے، ہزاروں کا ملجا ہزاروں کا ماوا، ہزاروں کا مولا ہمارا رضا ہے، ہزاروں کا مولا ہمارا رضا ہے، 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 ہمارا رضا ہے۔ چل رہی ہے ہزاروں کی، ہزاروں کی توجہ ہے نا، توجہ ہے نا، کلام خلیفہ اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا، لکھا ہوا اعلیٰ حضرت کے مرید ہے سید ایوب علی قادری رحمۃ اللہ علیہ، فرماتے ہیں، فرماتے ہیں، ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کے حق میں، ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کے حق میں، ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کے حق میں، ہدایت کا پتلا ہمارا رضا ہے، ہدایت کا پتلا ہمارا رضا، بولو ہمارا رضا ہے، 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 سخاوت کا دریا ہمارا رضا ہے، سخاوت کا دریا ہمارا رضا ہے، کوئی ایسا پابند سنت بھی دیکھا، پوچھ رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، کوئی ایسا پابند سنت بھی دیکھا، بتاؤ تو جیسا ہمارا رضا ہے، بتاؤ تو جیسا ہمارا رضا ہے۔ اب سنیے، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ مرکز اہل سنت ہے، وجہ ہے اعلیٰ حضرت، مرکزیت کی وجہ کون ہے؟ اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت کی ذات، دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں، سنیے، پڑے کیوں نہ تربت پہ للچائی نظریں، پڑے کیوں نہ تربت پہ للچائی نظریں، پڑے کیوں نہ تربت پہ للچائی نظریں، یہاں جلوہ فرما ہمارا رضا ہے، یہاں جلوہ فرما ہمارا رضا ہے، ہمارا رضا ہے، ہمارا رضا ہے، کیا دودھ کا دودھ پانی کا پانی، کیا دودھ کا دودھ پانی کا پانی، حقیقت کا آلہ ہمارا رضا ہے، حقیقت کا آلہ ہمارا رضا ہے، حقیقت کا آلہ ہمارا رضا ہے۔ کہتے ہیں مرید، کیا کہتے ہیں مرید، سنیے گا، ادھر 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 قلب میں وسوسہ کوئی آئے، ادھر قلب میں وسوسہ کوئی آئے، ادھر
دور کرتا ہمارا رضا گیا ادھر دور کرتا ہمارا رضا گیا عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی مسلک اعلی حضرت زندہ زندہ مسلک اعلی حضرت زندہ دور کرتا ہمارا رضا سید صاحب نے کیا لگایا نعرہ لگایا نا نعرہ جینے آج حاصل ہے فخر غلامی سید دادے ہیں لیکن ان سے پوچھو آپ کون ہو تو کہیں گے غلام رضا ہیں سمجھ رہے ہیں آپ محسن کو بھولنا نہیں چاہیے اپنے محسن کو بھولنا نہیں چاہیے جینے آج حاصل ہے فخر غلامی جینے آج حاصل ہے فخر غلامی لگاتے گئے نعرہ ہمارا رضا گیا لگاتے گئے نعرہ ہمارا رضا گیا لگاتے گئے نعرہ خبردار آدھا کے دم میں نہ آنا خبردار آدھا کے دم میں نہ آنا یہ کرتا وسایا ہمارا رضا گیا یہ کرتا وسایا ہمارا رضا ہے قوم بلند آواز سے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا عمر سے تسکو ناکام جس نے سینے کی آواز سے بولو سبحان اللہ ایک آواز میں اور بلند آواز سے کہو سبحان اللہ کہتے ہیں لوگ اس کو محبت اس کو محبت اعلیٰ حضرت نہیں اہل سنت لگاؤ تمہارے جیسے لاکھ مل کر اعلیٰ حضرت کے ایک جیسا ایک کام نہیں کر سکتا نعرہ تو الہامی نعرہ ہے اللہ نے لوگوں کے دلوں میں ڈالا پکڑ پکڑ کے کسی کو رضوی بنایا نہیں جاتا ہم کھینچ کے لانے والے لوگ ہی نہیں اگر کھینچ کے لانے والے ہوتے تو اتنی بڑی اسکرین پر دکھاتے اور چہرے ہمارے دکھانے لائق ہیں بھی ہمارے تو چہرے ہمارے بزرگوں کے تو دکھانے لائق ہیں ایسے چہرے ہیں کہ جن کے چہرے بھی تبلیغ کرتے ہیں سبحان اللہ تمہارے چہرے دکھانے لائق نہیں تم اتنے بڑے بڑے اسکرینوں میں دکھا رہے ہو پھر بھی کھینچ کر پبلک نہیں آ رہی وہ ہمارا بس اعلان ہو جائے آج کا پروگرام آج کے پروگرام میں لکھا تھا زیر سایہ کرم حضور قائد ملت مجھے کم سے کم 10 فون آ گئے کہ حضرت آ رہے ہیں کیا میں نے صرف اسٹیٹس پہ لگایا تھا کم سے کم 10 لوگوں نے پوچھا حضرت آ رہے ہیں میں نے کہا اس پہ لکھا ہے زیر سایہ کرم جب یہ لکھا ہو تو سمجھو کہ حضرت کا فیض شامل ہے محفل میں اور الحمدللہ ہماری ہر محفل میں یہ ہوتا ہے جب حضرت آئیں گے تو لکھا جائے گا زیر سرپرستی ہے نا ہم بلاتے نہیں ہمارے پیر و مرشد کا نام ہی کافی ہے جمع کر رہے ہو پھر کر رہے ہو مطلب اعلیٰ حضرت نہ کو یہ جو اندر کا تھا یہ باہر آ رہا ہے اور ابھی آئے گا ابھی اتنا آئے گا کہ وضاحت ہو جائے گی کہ یہ اپنا نہیں ہے یہ اپنا نہیں ہے اس کی وضاحت ہو جائے گی اعلیٰ حضرت کا بکس علماء فرماتے ہیں مشکل ہے کہ اس کا خاتمہ ایمان پر مشکل ہے اس کا خاتمہ ایمان پر ہو آپ دیکھ لیں انتخاب قدیری خبیص کو اعلیٰ حضرت کے بکس نے اسے کہاں لے گیا کفر پر خاتمہ ہوا اعلیٰ حضرت ہی کو کافر کہہ دیا خبیص نے تو یہ اعلیٰ حضرت کا گھرانہ غوث پاک کی جانشینی عطا فرمائی گئی ہے سبحان اللہ کو بلند آواز سے کیا عمر سے دس گنا کام جس نے کیا عمر سے دس گنا کام جس نے کیا عمر سے دس گنا کام جس نے وہ
بس ایک اکیلا ہمارا رضا ہے، وہ بس ایک اکیلا ہمارا رضا ہے، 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 ہمارا رضا ہے۔ نہ کیوں دیکھتے خدا یاد آئے، بہت بڑا شعر ہے، بہت بڑا شعر ہے۔ نہ کیوں دیکھتے خدا یاد آئے، مظہر اسی کا ہمارا رضا ہے، کہ مظہر اسی کا ہمارا رضا ہے۔ اور مقتے نے تو سبحان اللہ، سبحان اللہ، بلند آواز سے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سگے آستانہ سید ہیں، سید ہیں، سید ہیں، سید ہیں، سید ایوب علی قادری، علی قادری کہہ کیا رہے ہیں؟ سگ کا معنی ہوتا ہے کتا، کتا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، میں مکتا پڑھ رہا ہوں ان کا، پڑھ رہا ہوں ان کا۔ سگے آستانہ ہے ایوب رضوی، سگے آستانہ ہے ایوب رضوی، کھلاتا پلاتا ہمارا رضا ہے، کھلاتا پلاتا ہمارا رضا ہے، کھلاتا پلاتا ہمارا رضا ہے۔ سگے آستانہ ہے ایوب رضوی، سگے آستانہ ہے ایوب رضوی، کھلاتا پلاتا ہمارا رضا ہے، کھلاتا پلاتا ہمارا رضا ہے، ہمارا رضا ہے، ہمارا رضا ہے۔ ہزاروں سروں سے اعلیٰ ہمارا